अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान जंग का आगाज़ हुआ है, जिसके बारे में शायद किसी को भी अंदाज़ा नहीं था। और पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान के बशिंदों की 40 साल कफ़ालत की है, लेकिन इस बात का भी लिहाज नहीं रखा गया। 11 से 12 अक्टूबर की रात अफ़गानिस्तान के लिए बहुत दर्दनाक थी, जिसमें पाकिस्तान ने मिसाइलों की बारिश कर दी और इसके बाद अफ़गानिस्तान के तालिबान ने हथियार डाल दिए और जंग बंदी का मुतालबा कर दिया। लेकिन पाकिस्तान ने कहा है कि इस जंग का आगाज़ तो आपने किया है, लेकिन ख़त्म हम करेंगे। पाकिस्तान ने रात के मुतअद्दिद चौकियों पर कब्जा कर लिया और साथ के साथ कुछ वीडियोस भी जारी की गई हैं, जिसमें आप अफ़गानिस्तान की चेक पोस्टों को तबाह हुआ देख सकते हैं। और दोस्तों, बहुत सी चेक पोस्ट पर पाकिस्तान का झंडा लहरा दिया गया है। और दोस्तों, कुछ अफ़गान फ़ौजियों को भी पकड़ लिया गया है। और दोस्तों, पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान की सरहद पर शदीद झड़पें हुई हैं। पाकिस्तान का दावा है कि अफ़गानिस्तान फ़ोर्स और तालिबान ने गैर मुतवक्का हमले किए, जिसके जवाब में पाकिस्तानी फ़ौज ने मुख्तलिफ चेक पोस्टें तबाह की। तालिबान का दावा है कि उन झड़पें में 21 से ज़ायद आम शहरी हलाक हो गए हैं। अफ़गानिस्तान ने ये भी दावा किया है कि इन्होंने पाकिस्तान के 58 फ़ौजियों को हलाक किया, जबकि पाकिस्तान ने 30 फ़ौजियों की हलाक का जिक्र किया है। सरहदी रास्ते बंद करना। इन झड़पों के बाद पाकिस्तान ने टोरखम, चमन और दीगर दाखिली रास्ते आर्जी तौर पर बंद कर दिए गए हैं, ताकि मज़ीद जंगी कार्रवाइयों को रोका जाए। इंटरनेट पाबंदियां और आज़ादी इज़हार पर दबाव। अक़वाम मुत्तहिदा के माहिरीन ने तालिबान हुकूमत की इंटरनेट और सोशल मीडिया पर पाबंदियां की मज़ामत की है कि ये बुनियादी इंसानी हकूक़ के खिलाफ वर्जी है। तालिबान ने मुल्क भर में फाइबर नेटवर्क को आरसी तौर पर बंद किया और बड़ी सोशल प्लेटफॉर्म्स की रसाई महदूद की गई। अफ़गानिस्तान में खुराक की शदीद किल्लत है। अंदाज़ के मुताबिक 10 मिलियन से ज़ायद अफराद मदद के मुहताज हैं और लाखों बच्चे ग़िज़ाई किल्लत का शिकार हैं। दोस्तों, अफ़गानिस्तान की जंग जदीद तारीख़ की सबसे तवील और पेचीदा जंगों में से एक है। इस जंग के कई मराहिल हैं, जिनमें मुख्तलिफ ताकतों ने हिस्सा लिया। सोवियत यूनियन का हमला। 1979 में सोवियत यूनियन ने अफ़गानिस्तान पर हमला किया ताकि वहाँ कम्युनिस्ट हुकूमत को मुस्तक़िम किया जा सके। अफ़गान अवाम ने मुजाहिदीन की सूरत में मज़ामत की, जिन्हें अमेरिका, पाकिस्तान, सऊदी अरब और दीगर ममालिक की हमायत हासिल थी। 10 साल की जंग के बाद सोवियत अफ़वाज को 1989 में पसपाई इख्तियार करना पड़ी। खाना जंगी और तालिबान का रूठ। सोवियत फ़ौजों के इंखला के बाद अफ़गानिस्तान में मुख्तलिफ गहरवाओं के दरमियान खाना जंगी शुरू हो गई। 1996 में तालिबान ने काबिल पर कब्जा कर लिया और अमारत इस्लामी अफ़गानिस्तान कायम की। इनके दौर में सख्त इस्लामी क़वानीन नाफिज किए गए। अमेरिका की क़यादत में जंग। 11 सितंबर 2001 के अमेरिकी हमलों के बाद अमेरिका ने तालिबान हुकूमत पर दहशतगर्दों को पनाह देने का इल्ज़ाम लगाया। अक्टूबर 2001 में अमेरिका और इसके इत्तेहादियों ने अफ़गानिस्तान पर हमला किया। तालिबान हुकूमत को हटा दिया गया, लेकिन जंग जारी रही। 2 दहाइयों तक अमेरिका ने अफ़गानिस्तान में हुकूमत कायम रखने की कोशिश की, मगर तालिबान की मज़ामत ख़त्म ना हो सकी। तालिबान की दोबारा वापसी। 2021 में अमेरिकी अफवाज के इंखला के बाद तालिबान ने एक बार फिर काबिल पर कब्जा कर लिया। अफ़गानिस्तान में दोबारा इस्लामी अमारत कायम हो गई। मौजूदा हुकूमत तालिबान के कंट्रोल में है, लेकिन इल्मी बरादरी ने अभी तक इसे बाज़ाब्ता तौर पर तस्लीम नहीं किया। और दोस्तों, कदीम अफ़गानिस्तान की तारीख़। अफ़गानिस्तान की सरज़मीन एशिया के कदीम तरीन इलाकों में से एक है, जहाँ मुख्तलिफ तहज़ीबों, सल्तनतों और मज़हब ने जन्म लिया। इस इलाके की जोग्राफियाई हैसियत हमेशा से वस्ती, जनूबी और मगरबी एशिया के दरमियान एक तिजारती व अस्करी दरवाज़ा रही है। कदीम तहज़ीबें और अरियाई अक़वाम। अफ़गानिस्तान का इलाका कदीम ज़माने में अरियाना या बाख्तर के नाम से जाना जाता था। यहाँ अरियाई अक़वाम ने तकरीबन 2000 कबल मसीह में सुकूनत इख्तियार की। ये लोग बाद में हिंदुस्तान और ईरान की तहज़ीबों के बानी बने। इसी दौर में अफ़गानिस्तान के शुमाली इलाकों में बाख्तर ब्लॉक और
امو دریا کے کنارے زبردست تہذیبیں پروان چڑھیں۔ حاکم نشین سلطنت کا دور 5ویں صدی قبل مسیح میں ایران کے ہخامنشی بادشاہ دارا اعظم نے افغانستان کے بیشتر حصے کو اپنی سلطنت میں شامل کیا۔ یہ علاقہ اس وقت ایرانی سلطنت کا مشرق صوبہ سمجھا جاتا تھا۔ سکندر اعظم کی آمد میں 330 قبل مسیح میں سکندر اعظم مقدونیہ نے فارس کی سلطنت کو شکست دی اور افغانستان کی طرف پیش قدمی کی۔ اس نے بلاک قندھار اور کابل کے علاقوں پر قبضہ کیا اور یہاں یونانی طور کی بستیاں آباد کی۔ اور دوستو اسی دور میں یونانی بدھ مت ثقافت نے جنم لیا جسے بعد میں گندھارا تہذیب کہا گیا۔ موریہ اور کوشانی سلطنتیں سکندر کے بعد افغانستان موریہ سلطنت کا حصہ بنا۔ اشوکا بادشاہ کے دور میں بدھ مت تیزی سے پھیلا۔ بعد ازاں کوشانی سلطنت نے بامیان اور کابل کو اپنا مرکز بنایا۔ مشہور بادشاہ کنیشکا نے بدھ مت کو علمی مذہب کی حیثیت دلانے میں اہم کردار ادا کیا۔ اور ایسے ہی دوستو 4 صدی میں ساسانی سلطنت نے افغانستان پر قبضہ کیا، مگر جلد ہی بین اقوام نے حملہ کر کے اس خطے پر حکومت قائم کر لی۔ بعد ازاں وسط ایشیائی ترک قبائل نے یہاں حکومت کی جنہوں نے اسلام کے ابتدائی دور میں مسلمانوں کے ساتھ روابط قائم کیے۔ اور دوست اسلامی فتوحات 7ویں صدی عیسوی میں خلافت راشدہ کے زمانے میں اسلامی فوجیں افغانستان کے مغربی علاقوں تک پہنچی۔ وقت کے ساتھ غزنی اور غور اسلامی تہذیب کے عظیم مراکز بن گئے۔ سلطنت محمود غزنوی نے افغانستان سے ہندوستان تک اسلامی سلطنت کو وسعت دی اور علم و ثقافت کا عظیم دور شروع کیا۔ مغل، صفوی اور دورانی سلطنت بعد کے ادواروں میں افغانستان صفوی اور مغل سلطنت کے درمیان کئی بار ہاتھ بدلتا رہا۔ آخر کار احمد شاہ درانی نے 1747 میں ایک آزاد افغانستان سلطنت قائم کی جو جدید افغانستان کی بنیاد بنی۔ افغانستان کی قدیم تاریخ تہذیبوں، مذہب اور سلطنتوں کے ایک طویل سلسلے سے بھری ہوئی ہے۔ یہ خطہ ہمیشہ مشرق و مغرب کے سنگم پر رہا، جہاں بدھ مت، زرتشتیت، ہندو مت اور اسلام نے اپنے نقوش چھوڑے۔ افغانستان کی سرزمین ہمیشہ سے غیر ملکی طاقتوں کے مقابلے میں اپنی آزادی کے لیے لڑتی آئی ہے۔ یہ ملک ایشیا کے اس خطے میں واقع ہے جہاں بڑی سلطنتوں نے کئی بار قبضہ کرنے کی کوشش کی، مگر افغان عوام نے ہمیشہ اپنی خود مختاری اور غیرت کا دفاع کیا۔ ذیل میں افغانستان کی آزادی کی جنگوں اور طریقوں کا تاریخی جائزہ پیش یہ ہوا ہے۔ پہلی افغان اور انگریز جنگ 19ویں صدی میں برطانوی سلطنت نے ہندوستان پر قبضہ کر لیا تھا اور اس سے خطرہ تھا کہ روس وسط ایشیا سے جنوبی سمیت پیش قدمی کر سکتا ہے۔ اسی خطرے کے پیش نظر برطانیہ نے 1839 میں افغانستان پر حملہ کیا تاکہ ایک دوست حکومت قائم کی جا سکے۔ کابل پر قبضہ کر کے شاہ شجاع کو تحت پر بٹھایا گیا، مگر افغان قبائل نے سخت مزاحمت کی۔ 1842 میں افغانوں نے برطانوی فوج کو مکمل طور پر شکست دی، صرف ایک فوجی زندہ واپس جا سکا۔ یہ جنگ برطانیہ کے لیے ایک ذلت آمیز شکست ثابت ہوئی۔ دوسری افغان انگریز جنگ برطانوی حکومت نے دوبارہ کوشش کی کہ افغانستان کو اپنے زیر اثر لایا جائے۔ اس بار امیر شیر علی خان کے ساتھ تعلقات کشیدہ ہوئے اور برطانوی فوجوں نے پھر حملہ کیا۔ افغان افواج نے شدید مزاحمت کی، لیکن آخر کار برطانوی دباؤ کے بعد امیر عبدالرحمن خان نے اقتدار سنبھالا اور افغانستان کو نیم خود مختار حیثیت ملی۔ یہ معاہدہ برطانوی مفادات کے تحت ہوا، مگر افغانستان اپنی اندرونی خود مختاری برقرار رکھنے میں کامیاب رہا۔ جدید دور کی آزادی کی جدوجہد 1979 میں سوویت یونین نے افغانستان پر حملہ کیا، مگر مہاجرین نے 10 سالہ جنگ کے بعد اسے شکست دی۔ 1990 کی دہائی میں خانہ جنگی اور طالبان کی حکومت آئی۔ 2001 میں امریکہ نے افغانستان پر حملہ کیا، طالبان حکومت ختم کی، لیکن عوام نے آزادی کے لیے پھر مزاحمت کی۔ 2021 میں امریکی افواج کے انخلا کے بعد طالبان نے دوبارہ کابل پر قبضہ کیا اور غیر ملکی قبضہ ختم ہو گیا۔ افغانستان کی تاریخ قربانی، غیرت اور آزادی کی تاریخ ہے۔ یہ قوم 12 دنیا کی بڑی طاقتوں سے لڑی مگر کبھی جھکی نہیں۔ افغان عوام نے ثابت کیا کہ وہ اپنے وطن کے دفاع اور آزادی کے لیے ہر قربانی دینے کو تیار ہیں۔ اور دوستو افغانستان کے موجودہ مسائل اور مشکلات، افغانستان ایک تاریخی اور ثقافتی طور پر اہم ملک ہے، مگر
پچھلی کئی دہائیوں سے اسے سیاسی، معاشی اور سماجی بحرانوں کا سامنا ہے۔ جنگوں، بیرونی مداخلت اور اندرونی اختلافات نے اس ملک کو شدید نقصان پہنچایا ہے۔ افغانستان آج بھی غیر یقینی مستقبل، معاشی تباہی، انسانی بحران، سماجی پسماندگی کا شکار ہے۔ اس کے باوجود افغان عوام اپنی بقا اور عزت کے لیے جدوجہد جاری رکھے ہوئے ہیں۔ دنیا کے لیے ضروری ہے کہ وہ افغانستان کو تنہا نہ چھوڑیں بلکہ انسانی ہمدردی کی بنیاد پر مدد فراہم کریں۔ تو امید ہے کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ نیکسٹ ویڈیو کے لیے اجازت دیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔